بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اپنی ساتھوں کو اپنے قلوب کے ساتھ جوڑیے اور اپنے قلوب کو بارگاہ رسالت کے ساتھ جوڑ کر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام بھیجیے. اللہ کریم آپ کو ہر مشکل ہر پریشانی سے محفوظ فرمائے. جی دوستو, میں ہوں ناصر بلال کلیکشن سے. دوستو آج ہم آپ کے لیے آج کا والیوم جو لے کر آئے ہیں وہ ٹاول کے اوپر لے کر آئے ہیں. ٹاول اس سے پہلے بھی ہم ایکسپورٹ کوالٹی کا لگا چکے ہیں, تو ویسٹ پوائنٹ کا ٹاول پہلے ہم نے لگایا تھا, ماشاءاللہ اس کا بڑا اچھا رسپانس ہمیں ملا ہے. تو ابھی ہمارے پاس سٹاک نہیں تھا کیونکہ یہ لیفٹ اوور ہوتا ہے فیکٹریوں کا, لیفٹ اوور ہوتا ہے, لیفٹ اوور جو بچ جاتا ہے ایکسپورٹ میں جانے سے وہ لیفٹ اوور ہوتا ہے, وہ ہم آپ کو جو ہے نا وہ ڈلیور کرتے ہیں. تو اس میں کلر ہیں آج ماشاءاللہ ڈارک کلرز میں جو ہے وہ سارے آپ کو ڈلیور کریں گے. ایکسپورٹ کوالٹی ہے, دیکھیے گا. یہ پہلا کلر آپ کو اوپن کر کے دکھائیں گے. یہ دیکھیے گا, یہ ایسے ایک پوری درجن کا جو ہے نا یہ بیگ ہے, اس میں یہ ہم آپ کو یہ ڈلیور کریں گے. ٹھیک ہے جی, یہ دیکھیے گا, یہ اس کا پہلا کلر ہے, بھاری اسٹف میں ہے. یہ جو پہلے ہم نے لگایا تھا یہ اس سے بھی بھاری اسٹف میں ہے. ٹھیک ہے, سائز تقریباً وہی ہے, 20-40 اس کا سائز ہے. ٹھیک ہے, اور کوالٹی اور ریٹ کے معاملے میں جتنا اس کا ریٹ ہے اس معاملے میں اس کی کوالٹی جو ہے وہ آپ کو A+ ملے گی انشاءاللہ تعالی. اچھا, اس پہ یہ ہے کہ کسی ٹاول پہ ٹیگ لگا ہوگا, کسی پہ نہیں بھی لگا ہوگا. ٹھیک ہے, ٹیگ لگے ہیں, یہ ایکسپورٹ کا ٹاول ہے, یہ ٹیگ لگے ہوئے ہیں ایکسپورٹ کے. ٹھیک ہے, کلر ہے اس میں, اور اس کے ساتھ جو ہے یہ ہینگنگ کرنے کے لیے بھی لگایا ہوا ہے انہوں نے. ٹھیک ہے, ایکسپورٹ کوالٹی میں اچھی اور پیاری چیز ہے. ٹھیک ہے, یہ اس کا پہلا کلر ہے, یہ اس کا جی دوسرا کلر ہم آپ کو اوپن کر کے دکھائیں گے. یہ دیکھیے گا, یہ میرون کے اوپر ہے, یہ دوسرا کلر ہے اس کا. ہینگنگ لوپ بھی اس کے ساتھ ہے. ٹھیک ہے, ایکسپورٹ کوالٹی میں بھاری کوالٹی میں ہے. پہلے والے جو ٹاول لگائے تھے اس سے بھی یہ ماشاءاللہ اچھی کوالٹی اور بھاری کوالٹی میں ہے. یہ لیفٹ اوور ہے فیکٹریوں کا, بڑی بڑی فیکٹریوں کا, ملوں کا لیفٹ اوور ہے. یہ بلو کے اوپر ہے. ٹھیک ہے, اس کے اوپر بھی یہ دیکھیے گا آپ, ٹیگ لگا ہوگا. یہ ہے آف وائٹ, بادامی کلر کے اوپر. یہ دیکھیے گا, اچھی اور پیاری چیز ہے, سٹف بہت زبردست ہے. اور دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ یہ جب آپ ہاتھ ہینڈ واش کر کے اس سے صاف کریں گے, بر نہیں آپ کے ہینڈ پہ لگے گی یا اپنے آپ کے منہ پہ بر نہیں لگے گی اس کی نا. یہ بلیک کلر کے اوپر ہے کیونکہ ڈارک کلر کی زیادہ ڈیمانڈ آ رہی تھی, تو ہم نے پھر جو ہے نا وہ ڈارک کلر میں جو ہے یہ والیوم ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں. اچھا, اس میں یہ ہے کہ یہ دو پیس اور اس میں کوالٹی کے ہیں, یہ اس سے بھی اچھی کوالٹی کے ہیں. ٹھیک ہے, یہ دو کلر ہم آپ کو جو ڈلیور کریں گے, اگر آپ کہیں گے تو ہم آپ کو یہ ڈلیور کر دیں گے. دو کلر ہیں, یہ دیکھیے گا, اس کے اوپر بھی جو ہے وہ کمپنی کا کراف کمپنی کا ٹیگ لگا ہوا ہے. ٹھیک ہے, لیکن یہ ہے یہ بار کوڈ بھی ان کا لگا ہوا ہے. ٹھیک ہے, یہ ایک یہ کلر ہے اس میں, یہ دیکھیے گا, یہ اس کی سیدھی سائڈ ہے اور یہ اس کی الٹی سائڈ ہے. ٹھیک ہے, یہ اگلا کلر ہے. یہ دو کلر میں جو ہے یہ آپ کو ہم آل اوور میں دو کلر ہیں, باقی جو ہے وہ پلین ہے. ٹھیک ہے, سات کلر میں ہم آپ کو یہ ڈلیور کریں گے. ٹھیک ہے, کوئی سے بھی سات کلر آپ کو جو ہے وہ آ سکتے ہیں. ڈارک کلرز میں ہے کیونکہ اس دفعہ اس میں جو ہے وہ سیٹ وائز ہی چلیں گے. ٹھیک ہے, مال بھی اس میں جو ہے وہ جو جلدی ہمیں آرڈر کرے گا اس کا آرڈر ایکسیپٹ کیا جائے گا, کیونکہ مال بھی اس میں جو ہے وہ لمیٹڈ ہے.
अनलिमिटेड नहीं है जैसे पहले था कि काफी दो माह तक भी जो है वो हमारा चलता रहा था। ठीक है, इसमें जो है वो ये अनलिमिटेड जो है वो स्टॉक नहीं है। स्पोर्ट क्वालिटी टॉवल है, 400 रुपए में आपको ये एक पीस डिलीवर करेंगे। 12 पीस का ये वॉल्यूम है, 4800 रुपए में आपको डिलीवर करेंगे। 300 रुपया इसके ऊपर डीसी है, पूरा वॉल्यूम 5100 रुपए में आपको डिलीवर करेंगे। कैश ऑन डिलीवरी की सहूलत मौजूद है, जो नए कस्टमर हैं वो 1000 रुपये एडवांस जमा करवाएंगे। अपनी दुआओं में याद रखिएगा, मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वॉल्यूम में। अल्लाह हाफिज़।